جی عمران خان کی رہائش گاہ زمان پارک میں اس وقت اجلاس جو ہے وہ جاری ہے. خصوصی طور پر اجلاس میں شرکت کے لیے وزیر اعلی پنجاب پرویز الہی بھی پہنچے ہیں, ان کے ساتھ مونس الہی ہیں, فواد چودھری پہنچے ہیں, مصدق بریگیڈیئر مصدق پہنچے ہیں, اور اس کے ساتھ دیگر رہنما جو ہیں وہ بھی وقفے وقفے سے یہاں پہنچے ہیں. اور اس وقت جو ایک بڑی بیٹھک جو ہے وہ بیٹھی ہے اور تمام معاملات پر زیر غور ہیں اس وقت, کیونکہ وزیر اعلی پنجاب اب آئے ہیں تو کیونکہ آئی جی کا جو بیان ہے کہ حکومت پنجاب نے انہیں مقدمہ درج کرنے سے روک رکھا ہے, تو اس پر ہر ایک تفصیل بحث جو ہے وہ جاری ہے. بتایا جا رہا ہے, ذرائع کا کہنا ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ آج جو لانگ مارچ کل عمران خان کے ہدایت کے مطابق جس کی سربراہی جو ہے وہ شاہ محمود قریشی کریں گے, اس حوالے سے ان کی سیکورٹی کے حوالے سے بھی یہ تمام معاملات جو ہیں وہ زیر غور آئیں گے. اس حوالے سے تمام عام جو لیگی رہنما ہیں وہ یہاں پر پہنچ چکے ہیں اور ایک بیٹھک جو ہے وہ چل رہی ہے اس وقت. جو خاص طور پہ اگر ہم بیٹھیں گے کچھ دیر پہلے جو یہاں پہ عمران خان کی صحت کے حوالے سے بھی یہاں پہ ڈاکٹرز بھی پہنچے تھے, انہوں نے ان کا چیک اپ وغیرہ بھی یہ کیا اور ان کی حالت کو تسلی بخش قرار دیا اور کہا گیا کہ وہ مزید جو ہے وہ 10 روز تک ان کو یہاں پہ آرام کرنے کا مشورہ دیا ہے. لیکن کیونکہ جو بیٹھے گئے